آل پاکستان اتحاد میڈیا کونسل کے جنرل سیکرٹری سندھ عثمان شان نے سندھ ہائی کورٹ الیکشن میں بھاری اکثریت سے کامیابی سمیٹنے والی ایڈوکیٹ عشرت صدیقی اور ان کی ٹیم سے ملاقات کی. اس خوشی کے موقع پر جیت کا جشن کیک کاٹ کر منایا گیا اور تمام وکلا برادری میں مٹھائیاں بھی تقسیم کی گئیں. اس موقع پر وکلا برادری نے عشرت صدیقی کو مبارکباد پیش کی، جبکہ جنرل سیکرٹری سندھ عثمان شاہ نے مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ عشرت صدیقی ایک باوقار خاتون ہیں اور جس انداز میں وہ کام کرتی ہیں یقیناً قابل تعریف ہے. جبکہ عشرت صدیقی نے عثمان شاہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ انسان کو بس کوشش کرنی چاہیے، کامیابی خدا دیتا ہے، اور وکلا برادر نے جس طرح مجھ پر بھروسہ کیا میں انہیں مایوس نہیں کروں گی.